ये जो है रीति पुष्य मेरा नबी मेरा नबी मैं प्रोफेसर जहां पे आप तालीम हासिल कर रहे हैं इसमें भी आया हूं उसी कॉलेज से और मेरे लिए ये इस कॉलेज को अनाउंस करना कि ये कॉलेज है لقد خلق
کالج بانیحال کے ڈبیٹ سائنس سیمینار کمیٹی کے تعاون سے یک روزہ انٹر کالج حسن قرات مقابلے کا اہتمام ہوا، جس میں ڈگری کالج ڈورو، ڈگری کالج زنانہ اننتناگ کے علاوہ ہمارے اپنے کالج کے بچوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ سب سے بڑا مقصد اس پروگرام کے کرنے کا یہ تھا کہ قرآن مقدس جو ہمیں اس مہینے میں نازل ہوا ہے، اس کے تقدس کو اور اس کی حرمت کو دل و دماغ میں تازہ کرنے کے لیے، اور قرآن کریم جو ہمیں اس مہینے کے طفیل ہمیں اس امت مسلمہ کو عطا کیا گیا ہے، اس کی شکر کی بجا آوری اور طلاب میں اس کی تفہیم و تدریس کے غرض سے اس انٹر کالج حسن قرات مقابلے کا اہتمام ہوا۔